اللہ तबारक व ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मौत का इरादा फरमाया, यानी कि अल्लाह ने जब चाहा कि अब मूसा को मौत देनी है तो उस वक्त अल्लाह तबारक व ताला ने अपने मौत के फरिश्ते को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास भेजा, यानी कि मलकुल मौत को ये हुक्म दिया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाए और उनकी रूह कब्ज़ करके ले आए। याद रखें दोस्तों, नबियों को भी मौत आती है, लेकिन ये सिर्फ एक लम्हे के लिए आती है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद तनवीर। आज हम एक वीडियो देखने वाले हैं, एक स्टोरी सुनने वाले हैं और एक ये रियल स्टोरी है। और इस वीडियो का जो टाइटल है, जब हज़रत मूसा ने मलाकुल मौत को थप्पड़ मारा तो फिर अल्लाह ने क्या कहा। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो मलाकुल मौत को थप्पड़ मारा, तो आज वही जानने वाले हैं कि क्यों मारा थप्पड़, क्या वजह थी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मौत का इरादा फरमाया, यानी कि अल्लाह ने जब चाहा कि अब मूसा को मौत देनी है तो उस वक्त अल्लाह तबारक व ताला ने अपने मौत के फरिश्ते को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास भेजा, यानी कि मलकुल मौत को ये हुक्म दिया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाए और उनकी रूह कब्ज़ करके ले आए। याद रखें दोस्तों, नबियों को भी मौत आती है, लेकिन ये सिर्फ एक लम्हे के लिए आती है, फिर उनको हमेशा हमेशा के लिए ज़िंदा कर दिया जाता है। लेकिन जब नबियों को मौत आती है तो उस वक्त मौत का फरिश्ता उनकी बारगाह में बड़े ही अदब के साथ में पेश आता है। अब अल्लाह ताला का हुक्म पाते ही मौत का फरिश्ता यानी कि मलकुल मौत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और आने के बाद में कहने लगे, ए मूसा, मैं आपको लेने के लिए आया हूँ, चलिए आपका वक्त पूरा हो चुका है। ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम ये क्या कह रहे हो, कहाँ पर चलना है? तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम कहने लगे कि मैं मौत का फरिश्ता हूँ और आपको लेने के लिए आया हूँ। ये बात सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अच्छा, तो तुम मुझे मारने के लिए आए हो, तुम मुझे मौत देने के लिए आए हो। इतना सुनते ही वो मौत का फरिश्ता कहने लगा कि हाँ, मैं आपको मारने के लिए आया हूँ, मैं आपकी रूह कब्ज़ करने के लिए आया हूँ। बस इतना सुनना था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नाराज़ हो गए और आपने मौत के फरिश्ते को यानी कि मलकुल मौत को एक ज़ोरदार थप्पड़ जड़ दिया, और थप्पड़ इतना ज़ोर का था कि वो सीधा मलकुल मौत के चेहरे पर जाकर लगा, जिससे हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की एक आँख बाहर आ गई। तो दोस्तों, देखा आपने, ये अल्लाह वालों की शान है, ये नबियों का मर्तबा है कि उन्होंने मौत के फरिश्ते को भी तमाचा लगा दिया और तमाचा मार कर कहने लगे कि तुम में इतनी हिम्मत है कि तुम मुझको मारोगे। और प्यारे दोस्तों, हमारे लिए तमाचा लगाने की तो दूर की बात है, अगर कोई मलकुल मौत का नाम बेअदबी से ले ले तो उसकी रूह कांप जाए, लेकिन ये तो अल्लाह के नबियों की शान है कि उन्होंने मौत के फरिश्ते को भी थप्पड़ मार दिया। अब दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जैसे ही मौत के फरिश्ते को थप्पड़ मारा तो वो थप्पड़ इतना ज़ोरदार था कि उससे मलकुल मौत की एक आँख बाहर निकल आई। फिर मौत का वो फरिश्ता अपनी एक आँख हाथ में लेकर अल्लाह की बारगाह में पहुंचा और अर्ज़ करने लगा, या अल्लाह, आपने मुझे एक ऐसे शख्स की रूह कब्ज़ करने के लिए भेज दिया जो मरना ही नहीं चाहता है, और उसने तो मुझे एक ज़ोरदार थप्पड़ भी मार दिया है। ये सुनकर अल्लाह की रहमत ने गोया की मुस्कुराया और फिर इरशाद हुआ कि ए इज़राइल, जब तुम उनकी बारगाह में गए तो उनसे जाकर तुमने क्या कहा था? हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम कहने लगे, या अल्लाह, मैंने कहा कि चलिए मैं आपको लेने के लिए आया हूँ। बस इसी बात पर वो नाराज़ हो गए और उन्होंने मुझे एक थप्पड़ मार दिया। तो ये सुनकर अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि ए इज़राइल, अगर उनकी बारगाह में जाओ तो अदब के साथ में जाना। प्यारे दोस्तों, यहाँ पर आप गौर करें कि अल्लाह अपने मौत के फरिश्ते को भी नबी के दरबार में अदब सिखा रहा है, यानी कि जब अल्लाह को ये पसंद है कि जब मेरे महबूब के दरबार में जाओ तो अदब के साथ में जाओ। तो आज हमारे यहाँ ऐसे ऐसे बेहुदा लोग पैदा हो गए हैं जो ये कहते हैं कि नबियों की तो कोई शान ही नहीं है और नबियों का तो कोई मुकाम ही नहीं है। जो लोग नबियों को अपने जैसा मानते हैं, उनको ये सोचना चाहिए, क्या वो अल्लाह के मौत के फरिश्ते को थप्पड़ मार सकते हैं? हरगिज़ नहीं, क्योंकि मौत के फरिश्ते का तो नाम सुनकर बड़े बड़ों की हालत ख़राब हो जाती है, और अल्लाह के वो महबूब बंदे हैं जो मौत के फरिश्ते को भी तमाचा लगा सकते हैं, और ऐसी सूरत में अल्लाह भी उन पर नाराज़ नहीं होता। अल्लाह भी उनको ये नहीं कहता कि जब मैंने अपने फरिश्ते को आपके पास भेजा तो आपने उसको थप्पड़ क्यों मारा।
بلکہ اللہ اپنے موت کے فرشتے سے یہ فرما رہا ہے کہ تو نے ان کا ادب کیوں نہیں کیا، تو میرے محبوب کی بارگاہ میں ادب سے کیوں نہیں گیا، اور ابھی جانا تو ان کی بارگاہ میں ادب کے ساتھ میں جانا۔ پیارے دوستو، اب آپ یہاں پر سوچئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ادب کا یہ حال ہے تو اللہ کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کیا مرتبہ ہوگا، ان کی کیا شان ہوگی۔ پیارے دوستو، اس کے بعد میں وہ اللہ کا موت کا فرشتہ یعنی ملک الموت پھر سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک بیل لے کر حاضر ہوئے، اور بڑے ہی ادب کے ساتھ میں موت کا فرشتہ عرض کرنے لگا، اے موسیٰ علیہ السلام، اس بیل پر آپ اپنا ہاتھ رکھ دیجئے، جتنے بھی بال آپ کے ہاتھ کے نیچے آئیں گے اللہ کے حکم سے اتنے ہی سال آپ کی عمر بڑھا دی جائے گی۔ یہ سن کر اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر کیا ہوگا، یعنی کہ پھر اس کے بعد میں کیا ہوگا؟ تو ملک الموت نے کہا کہ پھر تو وہی ہوگا جو اللہ چاہے گا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تو پھر اللہ کی کیا چاہت ہے؟ تو پھر موت کے فرشتے نے کہا تو پھر آپ کو بھی موت آئے گی، یعنی کہ پھر آپ کو بھی یہاں سے چلنا ہوگا۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ جب کل مجھ کو چلنا ہی ہے تو پھر آج ہی کیوں نہیں؟ یعنی کہ آپ کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جب مجھے چلنا ہی ہے تو پھر میں آج ہی آپ کے ساتھ میں چلتا ہوں، لیکن آپ اللہ سے ذرا یہ کہے کہ اللہ مجھے تھوڑی دیر کی مہلت دے دے۔ پیارے دوستو، اب آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو مہلت نہیں دیتا ہے۔ جب کسی کی موت کا وقت قریب آ جاتا ہے تو پھر اللہ کسی کو چند منٹ کی بھی مہلت نہیں دیتا، مگر یہ اللہ کے محبوب بندوں کی شان ہے جو اللہ سے تھوڑی دیر کی مہلت کے لیے عرض کر رہے ہیں۔ یعنی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے موت کے فرشتے سے کہا کہ آپ اللہ سے کہے کہ وہ کچھ تھوڑی دیر کے لیے مہلت دے تاکہ میں اپنے بیٹوں سے مل سکوں۔ دوستو، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو سب سے چھوٹا بیٹا تھا وہ بہت چھوٹا تھا، اس کو پھر آپ نے اپنے گلے سے لگایا اور رونے لگے، پھر گلے لگاتے پھر رونے لگتے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک باپ کا دل ہوتا ہی ایسا ہے، اسے اپنی اولاد کی بہت فکر ہوتی ہے۔ یہ دیکھ کر اللہ نے فرمایا کہ اے موسیٰ، آج اپنے رب سے ملنے میں اتنی تاخیر کیسے؟ اس سے پہلے جب میں آپ کو کوہ طور پہاڑی پر بلاتا تھا تو آپ دوڑے دوڑے چلے آتے تھے۔ اس سے پہلے جب میں آپ کو کوہ طور کی پہاڑی پر باتیں کرنے کے لیے بلاتا تھا تو آپ بھاگے بھاگے چلے آتے تھے۔ اے موسیٰ، آج تو میں تمہیں اپنا دیدار کرانے کے لیے بلا رہا ہوں، پھر آج اتنی دیری کیوں ہے؟ کیا تم کو اپنے رب سے ملنے کی خواہش نہیں ہے؟ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، یا اللہ، مجھ کو آپ سے ملنے کی خوشی ضرور ہو رہی ہے، مگر ساتھ میں مجھے میرے چھوٹے بیٹے کی فکر بھی ہو رہی ہے۔ آج میرے اس چھوٹے بیٹے کی محبت نے میرے پیروں میں زنجیر ڈال دی ہے۔ یا اللہ، میں یہ سوچ رہا ہوں کہ میرے جانے کے بعد میں میرے اس چھوٹے بیٹے کا کیا ہوگا؟ میرا یہ بچہ یتیم ہو جائے گا، میرا یہ سب سے چھوٹا بیٹا ہے، میرے جانے کے بعد میں اس کا کیا حال ہوگا؟ اس کی روزی روٹی کا کیا حال ہوگا؟ اس کے کھانے پینے کا کیا ہوگا؟ بس اتنا سنتے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، تب تو دیری کر رہا تھا اپنے اس بیٹے کی وجہ سے، اب ذرا ہم دیری کرا دیتے ہیں اور تجھے یہ بتا دیتے ہیں کہ تمہارے اس بیٹے کا کیا ہوگا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، اپنے سامنے جو تم یہ دریا دیکھ رہے ہو اس پر اپنا عصا مارو۔ ارشاد الہی پاتے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریا پر اپنا عصا مارا۔ عصا مارتے ہی دریا پھٹ گیا، اور جیسے ہی دریا پھٹا تو دریا کی تہ میں ایک چھوٹا سا پتھر پڑا ہوا تھا۔ اللہ نے پھر فرمایا، اے موسیٰ، اب اس پتھر پر بھی ذرا اپنا عصا مارو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر اس پتھر پر بھی اپنا عصا مار دیا۔ عصا مارتے ہی اس پتھر کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ حضرت موسیٰ نے دیکھا کہ اس پتھر کے اندر ایک چھوٹا سا کیڑا بیٹھا ہوا ہے، اور اس کیڑے کے منہ میں ایک ہرے رنگ کا پتا ہے، اور وہ کیڑا اس پتے کو کھا رہا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ دریا کی تہ میں ایک پتھر تھا، پتھر کے بیچ میں ایک کیڑا تھا جہاں پر ہوا پانی بھی پہنچ نہ سکے، مگر اس کے منہ میں ایک ہرے رنگ کا پتا ہے جسے وہ کھا رہا ہے۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت حیران ہوئے اور اللہ کی قدرت پر قربان ہونے کو دل چاہا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوا
اے موسیٰ، دریا کی تہ میں ایک پتھر کے بیچ میں ایک کیڑا اور کیڑے کے منہ میں پتا، جب ہم اس کیڑے کو رزق پہنچا سکتے ہیں جہاں پر ہوا پانی بھی نہ پہنچ سکے، تو پھر تمہارا یہ بیٹا تو پھر بھی ایک انسان ہے۔ جب ہم پتھر کے اندر کے کیڑے کو نہیں بھول سکتے تو پھر تمہارے اس بیٹے کو کیسے بھول جائیں گے؟ مخلوق کو ہم نے پیدا کیا ہے تو پھر اس کے رزق کی ذمہ داری بھی ہماری ہے۔ پیارے دوستو، بندہ اگر اللہ کا وفادار بن جائے، اللہ پر مکمل بھروسہ کرنے لگ جائے تو پھر اللہ اپنے بندوں کی ہر مشکل کو مٹا دے گا۔ اگر آپ کو بھی اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ ہے تو آپ اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک کریں اور تو دوستو، آپ نے دیکھا یہ ایک ریئل اسٹوری تھی جو موسیٰ علیہ السلام نے ملاک الموت کو تھپڑ مارا تھا، اور اتنی زور سے تھپڑ مارا تھا کہ اس کی ایک آنکھ باہر آ گئی تھی۔ تو کافی کچھ سیکھنے کو ملا اس ویڈیو سے، اور کافی اچھی ایک اور نالج ملی یہ ویڈیو دیکھ کر۔ تو دوستو، آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ پسند آئے تو کمنٹ کرنا، لائک کرنا اور شیئر کرنا، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کرنا تاکہ ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، اب تک کے لیے اللہ حافظ۔